सरदार तैयब किधर हैं आप? लाइए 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 सवाल। लकी ड्रॉ पहले हो चुका और 3 नाम खवातीन से, 3 नाम मर्द हजरात की साइड से निकले कुरानंदाजी में। और पहले हम खवातीन की तरफ जाएंगे। मरियम महमूद आपका नाम है, सवाल कीजिए मरियम महमूद। अस्सलाम वालेकुम। जी जी बोले बोले। सर ये अपने खौफ के बुत को तोड़ दें। सर सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप हमारे लिए सब कुछ हैं, सब कुछ। और मेरा नाम मरियम महमूद है। मैं 2010 से पार्टी वर्कर हूँ और पार्टी में काम कर रही हूँ, ठीक है। सर शेलिंग के दिनों में हम 36 घंटे कॉन्टिन्यूसली जमान पार्क में मौजूद थे, मैं और मेरी बहन है कंवल महमूद। बाहर मेडिकल कैंप का कोई इंतजाम नहीं था, हम दोनों ही प्रोवाइड करते रहे हैं, इनको फर्स्ट एड प्रोवाइड करते रहे हैं। दूसरी चीज मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो हमारे रियल फाइटर्स हैं, ठीक है, उनके लिए सेल्फ प्रोटेक्शन इक्विपमेंट का कोई बंदोबस्त नहीं था ताकि जानी नुकसान कम से कम हो सके। अच्छा, मैं अपने सवाल पे आती हूँ। सर जब आपकी केपीके में गवर्नमेंट आई थी तो आपने पुलिस के इदारे में बड़े जबरदस्त रिफॉर्म्स किए थे, तो पंजाब में ये इतना मुश्किल क्यों है? जी, पहली चीज तो आपने कहा ना कि हमारा कोई बंदोबस्त नहीं था। आप यकीन करें कि मेरे ज़हनो गुमान भी नहीं था कि मेरी अपनी इस मुल्क की पुलिस और रेंजर्स मेरे घर के ऊपर 24 घंटे अटैक करेगी। मैं अगर मुझे कहता, मैं कभी ये बात माननी नहीं थी, क्योंकि ऐसा कभी हुआ ही नहीं है पाकिस्तान में। यानी एक बहाना था कि जी हमने आपको अदालत में लेके जाना है, तो जब मैंने उनको श्योरिटी बॉन्ड दे दिया था कि मैं अदालत में वैसे ही जा रहा हूं, तो वो कानून के मुताबिक अरेस्ट कर ही नहीं सकते थे। लेकिन प्लान कुछ और था। यहां ऐसे लोग बैठे हुए हैं जिन्होंने पहले मेरे ऊपर कत्ल करने की कोशिश की, अल्लाह ने बचा लिया वजीराबाद में। वो लोग इस वक्त इक्तदार में बैठे हैं और उन सबको खौफ है कि कहीं इलेक्शन हुआ, ये जीत गया तो इनका एहतसाब होगा, तो उन्होंने फिर कोशिश की। ये जो इन्होंने किया है, ये कभी किसी, आपने सुना है कि पाकिस्तान में कभी किसी घर के ऊपर इस तरह हमला किया गया है? और इतनी ये पुलिस जरा देखें, ये आप सामने देखें कि ये कोई यहां कोई कलभूषण यादव बैठा हुआ था, कोई इंडिया का सबसे बड़ा कोई गद्दार या स्पाई बैठा हुआ था। ये एक सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का सरबराह था, उसके ऊपर इन्होंने जिस तरह हमले किए हैं और जो आर्मर्ड कार और ये जो सारे इस्तेमाल किया, हमारे तो ज़हनो गुमान में नहीं था कि ये कभी इस तरह का करेंगे। और मैं दाद देता हूं आप जैसे वर्कर्स, हमारी ख्वातीन, ये जो हमारे नौजवान थे, ये देखें, ये जो नौजवान अकेला जिस तरह ये इन्होंने स्टैंड लिया, इसका तो कोई मिसाल ही नहीं है पाकिस्तान में कि जिस तरह इन्होंने जिस जज्बे में इतनी ज्यादा फोर्स का इन्होंने ये खड़े हुए और उन्होंने बचाया, नहीं तो इन्होंने अगवा करके ले जाना था। और सबको एक खदशा था कि ये सिर्फ इसलिए नहीं आ रहा है कि जेल में डाले, इन्होंने मार देना था क्योंकि डरे हुए हैं। इन्होंने फिर कोशिश की 18 मार्च में मुझे जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में मारने की, तो ये तो मेरे कारकुन थे, उनका जज्बा था जो उन्होंने मुझे बचाया। और ये देखें, ये उस्मान को देखें कि ऐसे भी कि वो उसके सामने खड़ा हो गया समाविया के। तो हम पहले तो मैं सिर्फ आपको ये कहना चाहता हूं कि ये जो हुआ है इसकी कोई मिसाल नहीं है पाकिस्तान में। जिस तरह ये नौजवान खड़े हुए हैं 24 घंटे, और जिस तरह की शेलिंग हुई और जिस तरह उन्होंने बार बार अटैक किया। दूसरी चीज जो आपने कहा, पंजाब पुलिस, देखें यहां नवाज शरीफ और इसका जो भाई है, ये 35 साल से पंजाब के ऊपर मुसल्लत है। ये 35 साल से यहां पावर में है। इनकी एक रिपोर्ट है 1992-93 के अंदर लाहौर हाई कोर्ट में, जिधर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने आईजी अब्बास खान, जो तब पंजाब का आईजी था, उसको उससे पूछा कि पंजाब पुलिस इतनी करप्ट क्यों है।
تو آئی جی عباس خان نے رپورٹ دی. اس نے کہا کہ یہ شریف برادران نے پیسے لے کے لوگوں کو پولیس میں بھرتی کیا, میرٹ کی دھجیاں اڑا دی, اور انہوں نے ایک تیسری چیز کہی, کئی مجرموں کو انہوں نے پولیس میں بھرتی کیا. تو وہ جو پولیس ان کے دور میں جو پولیس بنی ہوئی ہے وہ آسان نہیں تھی. پختونخوا میں زیادہ, کیونکہ اے این پی تو صرف 5 سال کے لیے تھی, یہ تو 35 سال کے بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے تو نیچے سے لوگ بھرتی کیے. تو ان کے ایسے لوگ یہاں ہیں جو ہم نے پوری کوشش کی پنجاب پولیس کو ڈی پولیٹیسائز کرنے کی, لیکن وہ پہلے سے ہی پولیٹیسائز تھی. ان کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے ہر جگہ ہمارے لیے مشکلیں پیدا کی. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں پتہ چل گیا وہ اتنے زیادہ نہیں ہیں. اس وقت جو پولیس کا انہوں نے استعمال کیا, پولیس کے اندر سے لوگوں نے ہمیں بتایا کہ کون کون سے پولیس والے ہیں جو کہ خاص طور پہ جن کو انسٹرکشن تھی ہمارے پہ ظلم کرنے کی, اور انشاءاللہ ان کو قانونی طور کے اوپر ان کے اوپر ایکشن لیں گے جب بھی اللہ نے موقع دیا. क्विकली मोहम्मद शफकत, अब जेंट्स की साइड की बारी है. मोहम्मद शफकत, आपका नाम निकला था, जल्दी से सवाल कीजिए इमरान खान साहब से. कैमरा ले जाइए जी जल्दी से उनकी तरफ. अस्सलाम वालेकुम खान साहब. 2005 का मैं आपका वर्कर हूं, और क्वेश्चन करने से पहले मैं 2 चीजें कहना चाहूंगा आपको कि इस बार आपने तो कंफर्म है थर्ड मेजोरिटी के साथ इंशाल्लाह आपने गवर्नमेंट में आना है. पहली बात यह है कि आपने कंप्रोमाइज नहीं करना इनके साथ. दूसरी बात यह है कि मैं आपके साथ हाथ जोड़ के कहता हूं कि किसी की एक्सटेंशन नहीं करनी. 2 बात ही है. और क्वेश्चन मेरा यह है कि अभी यानी कि जिस तरह की बेरोजगारी बढ़ गई है ना, 40% एजुकेटेड जनरेशन पाकिस्तान छोड़ के चली गई है. तो अब जब आएंगे आप इक़्तिदार में, प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, तो कौन से आप इक़दामात करेंगे ताकि जो हमारी जनरेशन पढ़ी लिखी है वो यहीं पे रह के पाकिस्तान को यानी कि खिदमत सर अंजाम दे. और दूसरा ये है कि जो आप प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले अपोजिशन में थे, आपके साथ जिस तरह के यानी कि आपको तकलीफ दी गई, उसके बाद आप प्राइम मिनिस्टर बने, उसके बाद जब अभी यानी कि 1 साल रिसेंट हुआ है जो आपके यानी कि आपके खिलाफ कर रहे हैं इक़दामात, आपके यानी कि इवन आपकी जान के पीछे पड़े हुए हैं ये नाअहल लोग. तो इस हवाले से मुझे काइंडली बता दीजिएगा कि आप स्पेशली नौजवानों के हवाले से कि आप क्या आईटी के हवाले से क्या प्रोग्रेस करेंगे ताकि पाकिस्तान अपने पांव पे खड़ा हो सके. इमरान खान से बात करवा दें ये भाई. देखिए, सुने जरा मेरी बात. देखिए, कौमों की जिंदगी में ना ऊंच नीच आती है. इंसान की जिंदगी में भी ऊंच नीच आती है, कौमों की जिंदगी में भी ऊंच नीच आती है. ये कोई भी ऐसा मुल्क नहीं है जिसने सारा वक्त उरूज देखा हो, और कई ऐसी कौमें हैं जिन्होंने बिल्कुल तबाह होकर खड़ी हो गई. जिस तरह जर्मनी और जापान था दूसरे जंगी अजीम के बाद, अगर आप वो फिल्में देखें तो उनकी एक बिल्डिंग खड़ी नहीं थी, बिल्कुल मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई थी. लेकिन 10-10 साल में दोनों कौमें फिर खड़ी हो गई. सो ये याद रखें, आदमी भी गिरता है, वो फिर अपनी गलतियों का जायजा लेता है, फिर वो मेहनत करता है, वो फिर खड़ा हो जाता है. लेकिन वो आदमी जो गिरता है और हार मान जाता है वो फिर नीचे ही रह जाता है. कौमें भी जब अपनी गलतियों से नहीं सीखती, वो कुरान में तो अल्लाह कहता है कि मेरी जमीन पर निकल के देखो कितनी कौमें मैंने तबाह की जो मेरे हुक्म पे नहीं चली. तो ये याद रखना कि ये ऊंच नीच इंसान और कौमों की जिंदगी में होता है. जब बुरा वक्त आता है जो आज पाकिस्तान को आ गया है, तो हम सबको पता है कि बुरा वक्त क्यों है. किसी भी मुल्क के ऊपर आप उस मुल्क के बड़े बड़े जुराइम पेशा लोगों को ऊपर बैठा दें और फिर यह समझें कि वो मुल्क ऊपर जाएगा, तो ये तो अल्लाह के कानून बने हुए हैं. जब अल्लाह कहता ना कि मेरी जमीन पे निकल के देखो कितनी कौमें मैंने तबाह की जो मेरे हुक्म पे नहीं चली, तो मैं सारी कौम को बार बार बताता रहता हूं कि वो अल्लाह का हुक्म, सबसे बड़ा हुक्म क्या है एक कौम के लिए. आप मुझे बताएं सबसे बड़ा हुक्म कौन सा है. सबसे बड़ा अल्लाह का हुक्म है कि मेरी जमीन पे इंसाफ कायम करो. इंसानी माशरा जानवरों के माशरे से फर्क ही इस तरह होता है कि उधर इंसाफ है और जानवरों के माशरे में ताकत की हुक्मरानी है. यह फर्क है. तो जब एक इंसानों के माशरे में इंसाफ नहीं होता और चोरों को ऊपर बैठा देते हैं और वो आके ऊपर बैठ के
وہ ملک کو پیسہ چوری کرنا شروع کر دیتے ہیں اور ہم سمجھے کہ ملک ترقی کرے گا. وہ نہیں کرے گا. اللہ نے چیلنج کیا پاکستانی قوم کو. یہ ہم سب کے لیے اب چیلنج ہے. کیا ہم اس ظلم کا مقابلہ کریں گے یا نہیں کریں گے؟ جو انصاف اور آزادی کے لیے جب انسان جدوجہد کرتا ہے تو اللہ اس کو بہت اونچا رتبہ دے دیتا ہے. شہادت ہوتی ہے اگر اپنی آزادی کے لیے اور انصاف کے لیے انصاف اپنی جان دیتا ہے تو اس کو شہید کا رتبہ دیا جاتا ہے. اور جو معاشرے اپنی ظلم کا مقابلہ نہیں کرتے وہ مٹ جاتے ہیں. یہ یاد رکھیں، انسانی تاریخ ہے. قرآن میں کتنی جگہ بتایا ہوا ہے. اللہ نے مثالیں دی ہیں کہ قومیں تباہ ہوئیں. وہ ساری قومیں تباہ ہوئیں جدھر ظلم بڑھ گیا اور آخر میں وہ تباہ ہو گئی قومیں. سو ہمارے لیے یہ چیلنج ہے. اب یہ جو سپریم کورٹ میں ہو رہا ہے، جو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس سارے پریشر کے باوجود وہ آئین کے ساتھ کھڑا ہو گیا اور یہ سارے چور مل کے اس کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. اب یہ ہماری قوم کے لیے چیلنج ہے کہ کیا ہم اس چیف جسٹس اور اپنے آئین اور قانون کے لیے کھڑے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. تو جو آپ کا سوال کا جواب یہ ہے کہ اگر ہم کھڑے ہو گئے یہ پاکستان اٹھ جائے گا، اور اگر نہ کھڑے ہوئے تو وہ پھر جو تقدیر کا کاتب ہے، اس نے جب سے دنیا بنائی ہے اس کا فرمان ہے کہ جو قومیں ظلم کے بت کے سامنے سر جھکاتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں. خان صاحب، یہاں پہ ایک نابینا ہمارے ایک دوست ہیں جو آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. جی لے جائیے کیمرہ ان پہ. اور جی بھائی، آپ نے کیا بات کرنی ہے؟ جی. سمر عباس. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نصر من اللہ الفتح قریب. انشاءاللہ قرآن کہتا ہے کہ سچے مسلمان کا فتح مقدر ہے. تو میں آنکھوں سے نابین ہوں. سب سے پہلے تحریک انصاف کو سلام، فیصل بھائی کو، ساری سنگت، میرے دوست احباب کو سلام. اور عمران خان صاحب، اگر آپ اپنی آنکھوں سے مجھے دیکھ رہے ہیں تو آپ مجھے سلام کا جواب دیں، پھر میں بات کرتا ہوں آپ سے. جی وعلیکم السلام. آپ کا خواب ہے، مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. میں اکیلا سکھر سے آیا ہوں، میں نعت پڑھتا ہوں اور میرے دل میں پنجتن پاک کی محبت ہے، اللہ کی محبت ہے، اس کے بعد آپ کی محبت ہے. تو خان صاحب، آپ سے ملنے کے لیے میں آیا ہوں. آپ کا خواب ملک کے لیے، میرا خواب آپ سے ملنے کے لیے ہے. میں ٹرین کے ذریعے، مجھے سیٹ بیٹھنے کے بھی نہیں ملی تھی، میں اوپن ٹکٹ کٹوا کے کسی دوست سے ادھار لے کے آپ سے ملنے کے لیے آیا ہوں. رات سے جاگا ہوا ہوں، ابھی تک نہیں سویا ہوں. آپ کے لیے میں گفٹ بھی لے کے آیا ہوں سندھ سے، چھوٹی سی جو میرے مقدر میں اور جو میری حیثیت تھی وہ میں آپ کو گفٹ بھی دینا چاہتا ہوں اور آپ سے ملنا چاہتا ہوں. اگر میں ایسے گیا تو جو سندھ میں آپ کے مخالف ہیں اور جس کے مخالفوں کے بیچ میں رہتا ہوں وہ مجھے کہیں گے کہ آپ ملنے گئے تھے، آپ کو تحریک انصاف والوں نے عمران خان کے ساتھ ملنے بھی نہیں دیا گیا. تو میں سکھر سے آیا ہوں، میرا خواب آپ سے ملنے کے لیے ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. میں انشاءاللہ باقی آپ کے سامنے باتیں کروں گا. میں خود نعت خان ہوں، اگر ٹائم ہے تو میں ادھر بھی نعت سنا دوں، ورنہ آپ کو سامنے سنا دوں گا. دیکھیں، بہت بہت شکریہ. میں آپ کو اس لیے نہیں ملوں گا کہ وہ آپ کے سندھ کے لوگ، اگر میں آپ کو نہ ملا تو وہ آپ کے متعلق کیا کہیں گے، کیونکہ لوگوں کی کبھی آپ کو پرواہ نہیں کرنی چاہیے. لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش نہ کیا کریں. اللہ کو خوش کریں، عوام خود ہی خوش ہو جاتی ہے. لیکن انسانوں کو آپ نے خوش کرنے کی کوشش کی تو وہ تو آپ ساری زندگی بڑی مشکل زندگی گزاریں گے، یعنی ایک مایوسی راہ کریں گے سارا وقت. میں کبھی لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش نہیں کرتا یا وہ باتیں نہیں کرتا جو لوگ جس سے خوش ہو. میں اپنی ایک مشن اللہ کے لیے کر رہا ہوں اور مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا جو مرضی میرے متعلق کہے، کیونکہ عزت اور ذلت تو ہم سب جانتے ہیں کہ اس کے ہاتھ میں ہے. دیکھیں، میں انشاءاللہ آپ کو کل میں آپ سے ملاقات کروں گا اور آپ نے فیصل جاوید نے آپ کا نوٹ کر لیا تو میں انشاءاللہ کل آپ کو ملوں گا. اگلا نام ہے استاد امجد. استاد امجد جی. جی السلام علیکم خان صاحب. میرا تعلق رانا نوید کرکٹ اکیڈمی سے ہے. میں کچھ سپورٹس کے بارے میں آپ سے کچھ کروں گا، سوال کروں گا. مجھے وہ بھی وقت یاد ہے کہ آپ نے جب سری کانت نے بڑا اچھا انڈیا کا بیٹسمین تھا، آؤٹ ہو گیا اور وہ شور مچا رہا تھا پی ڈی ایم کی طرح، آپ نے دوبارہ اس کو بولا کہ آگے بیٹنگ کر لو اور پھر رزلٹ وہی ہوا جو ان کا پی ڈی ایم والوں کا ہوتا ہے. اور دوسرا میرا سوال ہے آپ سے بات کہ یہ جو نیوٹرل ہے، نیوٹرل تو کہنا بھی بڑا مشکل لفظ ہے کہ بڑا ڈر لگتا ہے، لیکن میں نیوٹرل امپائر کے بارے میں آپ سے سوال کر رہا ہوں.
کہ یہ جو نیوٹرل امپائر ہے آپ نے پوری دنیا میں کرکٹ کی ہسٹری میں ایک بدل کے رکھ دیا سسٹم سارا. آج تک دنیا نیوٹرل امپائر کھلا رہی ہے. میرا الیکشن کمیشن جو ہے نا ہمارا, یہ بھی ایک قسم کا نیوٹرل ادارہ ہے, لیکن اس کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو کچھ کر رہے ہیں یا جس طرح کر رہے ہیں, جو پی ڈی ایم کو سپورٹ کرتے ہیں, پی ڈی ایم کا بیان بعد میں آتا ہے, پہلے ان کا آ جاتا ہے جی ایسے کرنا ہے. وہ وہی کہتے ہیں کہ وہ جو جیسے کہتے نہیں گھر میں بیٹھ کے 2 4 6 لوگ ایک مشورہ کرتے ہیں, باری باری وہ ان کے منسٹر کرنا شروع کر دیں. میرا سوال یہ ہے کہ ہم نے انڈیا کی سیریز میں نیوٹرل امپائر لگائے تھے. اگر ہمارا یہ سسٹم جس طرح کا ہے یہ تو نہیں ٹھیک ہونے والے, جس طرح کے جتنے یہ کرپٹ ہو چکے ہیں. کیا آپ اپنی حکومت جب آئے گی, انشاءاللہ آئے گی, اور وہ جب آئے گی تو آپ یہ انہی کو ٹھیک کریں گے یا کوئی باہر سے ہمیں اب نیوٹرل لانے پڑیں گے؟ دیکھیں, اچھا سب آرام سے یہ سوال اس کا جواب سننا ہے سب نے. دیکھیں, جو آزاد معاشرہ ہوتا ہے نا اور غلام معاشرے میں فرق کیا ہوتا ہے, اب ذرا یہ سمجھنا ہے آپ نے. جو آپ کی اس وقت جنگ ہے وہ حقیقی آزادی کی ہے. حقیقی آزادی ہے کیا؟ حقیقی آزادی وہ ہوتی ہے ایک شہری جب وہ اپنے ٹیکس بھی دیتا ہے, قانون بھی نہیں توڑتا, اس کو پھر کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا, وہ آزاد پھرتا ہے. اس کی زمین پہ کوئی قبضہ نہیں کر سکتا, اس سے کوئی اس کو کوئی رشوت نہیں لے سکتا. وہ جو کام کرے گا کیونکہ وہ اپنا قانون کے مطابق چل رہا ہے, اس ملک کا کوئی بھی اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتا. اور وہ پھر جب آزاد معاشرہ ہو جاتا ہے جدھر لوگوں کے حقوق ہوتے ہیں, وہ پھر اوپر چلے جاتے ہیں, وہ معاشرے آگے نکل جاتے ہیں, کیونکہ آزادی کے ساتھ میرٹ بھی آ جاتی ہے. صرف آزاد معاشروں میں میرٹ ہوتی ہے. میرٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو محنت کرے اس کو پھل ملتا ہے. وہ معاشرہ کبھی بھی پیچھے نہیں رہ سکتا کیونکہ اس کا سارا ٹیلنٹ اوپر آ جاتا ہے. جو محنت کرتا ہے محنت کا پھل ملتا ہے. آپ کے جو یہاں سے پاکستانی جاتے ہیں یورپ میں, برطانیہ میں, امریکہ میں, تو وہ کیوں خوشحال ہو جاتے ہیں؟ وہاں مہنگائی بہت ہے, یعنی کیونکہ ان کا جو روپے ہے اس کی قیمت اتنی زیادہ ہے کہ وہاں مہنگا ہوتا رہنا. لیکن ادھر جو وہ محنت کرتے ہیں ان کو پھر, اور وہ اپنے ٹیکس دے دیتے ہیں, وہ پھر آزاد ہو جاتے ہیں اور وہ محنت کا پھل ملتا ہے اور وہ پھر اور محنت کرتے ہیں. جتنی محنت کرتے ہیں اتنے اور پیسے کماتے ہیں, اتنا اپنے حالات اور بہتر کرتے ہیں. تو ہم نے دیکھتے دیکھتے ان کو دیکھا کہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے. یہاں نہیں ہو سکتا کیونکہ میرٹ نہیں ہے, انصاف نہیں ہے. اب یہ سمجھنے کی بات ہے وہ کیوں نہیں ہے. ابھی جو آپ نے بات کی, آپ نے تو صرف الیکشن کمیشن کی بات کی. ساری دنیا جو جدھر آزاد معاشرے ہوتے ہیں وہاں پولیس بھی نیوٹرل ہوتی ہے. نیوٹرل کا مطلب یہ کہ پولیس قانون کے مطابق چلتی ہے. پولیس سے آپ غلط کام نہیں کروا سکتے. جو انہوں نے میرے گھر کے باہر اٹیک کیا تھا, انہوں نے جب میں اسلام آباد گیا میرے گھر کا دروازہ توڑ کے چیزیں لوٹ کے لے گئے, لوگوں کو پکڑا, یہاں سے لوگ اٹھا کے لے گئے. یہ کسی آزاد معاشرے میں پولیس کو اگر پولیس کرے گی ان ساری آج جیلوں میں ہوتے, کیونکہ آزاد معاشرے میں ایسے نہیں ہوتا. لوگوں کے حقوق کی حفاظت ہوتی ہے. ہائی کورٹ کہہ رہا ہے کہ سرچ وارنٹ کے بغیر اور صرف 2 لوگ جائیں گے میرے گھر میں, اور وہ 40 لوگ دروازہ توڑ کے میرے گھر میں پولیس آ کے لوٹ کے لے گی, جو چیزیں ملی لوٹ لی. یہ غلام معاشروں میں ہوتا ہے کیونکہ پولیس ہے وہ قانون کے اوپر نہیں چلتی. وہ جو حکمران ہیں ان کی نوکریاں کرتی ہیں, اور وہ لوگ ہی ایسے لے کے آتے ہیں. جس طرح اسلام آباد کا جو آئی جی ہے, اس کو سزا ہونے والی تھی سیف سٹی میں, اس نے فراڈ کیا ہوا تھا. شہباز شریف جان کے اس مجرم کو لے کے آیا اس لیے کہ یہ سارے غلط کام کرے اس کو. آج انہوں نے ہمارے لوگ پرامن گاڑیوں میں بیٹھے ان کو پکڑ کے جیلوں میں ڈال دیا اسلام آباد میں. یہ کون سے آزاد معاشرے میں ہوتا ہے؟ پچھلی باری ہم گئے, پھر انہوں نے ہمارے لوگوں کو پکڑ کے جیل میں اور گاڑی توڑ دی, ایسے ڈنڈے مار کے گاڑی توڑ دی. یہ صرف وہ معاشرے جو غلام ہوتے ہیں, جدھر حقوق نہیں ہوتے, جدھر انصاف نہیں ہوتا. پولیس آزاد ہوتی ہے, پولیس نیوٹرل ہوتی ہے, الیکشن کمیشن نیوٹرل ہوتی ہے. چاہے جو مرضی اقتدار میں ہے, الیکشن کمیشن قانون کے مطابق فیصلے کرتی ہے. یہ نہیں جو یہاں ہو رہا ہمارے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ نیوٹرل ہوتی ہے.
कौन सी दुनिया की केयर टेकर गवर्नमेंट वो हरकतें करती है जो ये कर रही है मोहसिन नकवी और ये जो सारे चुन चुन के इन्होंने जुराइम पेशा लोगों को ऊपर बैठा दिया है। उधर अदलिया आजाद होती है और न्यूट्रल होती है, और शुक्र है कि इस वक्त हमारा चीफ जस्टिस एक तकड़ा चीफ जस्टिस ये माफिया के खिलाफ स्टैंड लेके खड़ा हुआ है, शुक्र है। नहीं तो हमारा यहां पीछे जजेस भी मिल जाते थे जाके, न्यूट्रल नहीं होते थे, हमारी तारीख है। और उधर ब्यूरोक्रेसी, सिविल सर्विस वो न्यूट्रल होती है, वो गलत, आप उनको हुक्म करें गलत काम के वो नहीं करेंगे। वहां उनकी फौज न्यूट्रल होती है, यहां कोई भी न्यूट्रल नहीं है इस वक्त। ऐसे ऐसे लोगों को ब्यूरोक्रेसी में बिठा दिया, ना वो न्यूट्रल है, ना एफआईआर न्यूट्रल है, या नैब न्यूट्रल है, ना एफबीआर न्यूट्रल है, कोई भी न्यूट्रल नहीं है। सारों को इन्होंने साथ मिला के कानून तोड़े हैं मुल्क के, गैर कानूनी चीजें कर रहे हैं, वो मुल्क आगे नहीं जा सकता। जब आप उन इदारों से जिनका काम है इंसाफ देना या जिनका काम है न्यूट्रल रहना, उनसे आप गलत काम करवाते हैं, वो मुल्क की तो कोई मुस्तकबिल ही नहीं है। वो लोग तो गुलाम बन जाते हैं, लोग डरते हैं कि जी मेरे ऊपर झूठा केस कर देगा, वो लोग बेचारे गुलाम। अब क्या देहातों में क्या होता है, सिंध में जरा चले जाए, सिंध से शुरू करें ऊपर, सिंध में क्या होता है, वो सारे बेचारे लोग डरे होते हैं, वो थोड़ा सा लाइन से हटते हैं, पुलिस थाने में केसेस। अब अली अमीन के ऊपर क्या हो रहा है, एक केस खत्म होता है दूसरा केस हो जाता है, वो केस खत्म होता है तीसरा केस कर देते हैं। ये क्या हो रहा है, ये किस आजाद माशरे में ऐसे होता है? एक एक्स प्राइम मिनिस्टर में 145 केसेस हैं, ये किसी आजाद माशरे में नहीं होता। तो हमारी मुल्क, अगर आज आप बातें की ना कि जी लोग बदजन होके जा रहे हैं, मुल्क छोड़ रहे हैं, वो इसकी वजह से छोड़ रहे हैं कि जराइम पेशा लोग ऊपर बैठ गए हैं और एक आदमी जिम्मेदार है जिसका नाम है जनरल रिटायर्ड बाजवा। जितना बड़ा उसने नुकसान पहुंचाया पाकिस्तान को, मैं आपको कहूं कि कोई पाकिस्तान का दुश्मन इतना नुकसान नहीं पहुंचा सकता था वो जो पहुंचा के गया है।